आपको सबको बच्चों को बड़ी बरकत दे। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं और हम इस खूबसूरत प्रेयर से, वर्शिप सॉन्ग से मुत्तफिक हैं। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं इस अनॉइंटिंग के लिए, इस मसा के लिए। तो आए हम फायर ऑफ गॉड मिनिस्ट्री की तरफ से हम डेली स्काइप मीटिंग में सिस्टर अलमास को वेलकम कहते हैं कि वो आए और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को खुदावंद के लोगों तक पहुंचाए। जी सिस्टर अलमास, मोस्ट वेलकम। हेलो जी, प्रेज द लॉर्ड। मसीह खुदावंद यीशु के खूबसूरत बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। और मैं खुदावंद की नहायत शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे मौका बख्शा कि मैं खुदावंद के जिंदा पाक कलाम की खिदमत कर सकूं। तो ये बात हमारी ज़िंदगियों में तभी मुमकिन होती है जब खुदा चाहता है, क्योंकि हम हमारे खुद के चाहने से ऐसा कभी भी मुमकिन नहीं हो सकता। तो थैंक यू सो मच सिस्टर साइमा और सिस्टर स्वीटी आपकी प्रे के लिए। आज खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से जो मैं बात करना चाह रही हूँ वो वैसे तो अभी ये हमारे होली स्पिरिट के डेज चल रहे हैं, लेकिन मुझे जब मैं प्रे कर रही थी आजकल जो मैं टॉपिक पढ़ रही हूँ बाइबल मुकद्दस में से, तो मुझे मेरे दिल में आया, खुदावंद ने मेरे दिल में डाला कि ये बात मैं स्काइप मीटिंग में शेयर करूँगी। तो इसलिए मैंने फिर होली स्पिरिट के हवाले से नहीं, क्योंकि वो तो हमारे बहुत सीनियर्स जो पास्टर साहिबान हैं बहुत अच्छी चीज़ें सिखाते हैं हमें होली स्पिरिट के बारे में। तो जो मेरे दिल में आई बात, खुदावंद ने मुझे जो बताया कि मैं ये बात शेयर करूं, तो मैं वो पढ़ रही थी बाइबल में से, तो मुझे लगा कि मुझे शेयर करना चाहिए। तो मैं खुदावंद के जिंदा कलाम में से पढ़ रही थी जो इमसाल की किताब में से उसके चैप्टर 17 उसकी वर्स 17 है। ये हमारी की वर्स है और जो हमारा टॉपिक मैंने आज का जो चूज किया है वो है भाई की मोहब्बत। तो ये वर्स खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, दोस्त हर वक्त मोहब्बत दिखाता है और भाई मुसीबत के दिन के लिए पैदा हुआ है। आमीन। अब मेरे अजीजों, ये जो आज की जो हमारी की वर्स है, मुकद्दस सुलेमान जो दानाई और समझ रखते थे, जिन्हें खुदा ने बिल्कुल अलग तरह की हिकमत और दानाई से नवाज रखा था, तो हम सब जानते हैं कि ये किताब जो है मुकद्दस सुलेमान ने लिखी है। अब क्योंकि मुकद्दस सुलेमान जो हैं वो उनका वैसे से एक पहले जो भाई था वो मुकद्दस दाऊद के गुनाह के कारण जो है वो मतलब मर गया था, उनकी मौत हो गई थी। तो उसके बाद खुदा ने फिर उसको मुकद्दस दाऊद को जो है दूसरा बेटा दिया था, जो कि मुकद्दस सुलेमान थे। अब खूनी रिश्तों के हवाले से अगर देखा जाए तो मुकद्दस सुलेमान के और तो भाई बहुत सारे थे, लेकिन उनकी अपनी माँ से जो है वो पहले वो भाई था जो मर गया था, और फिर यही बस मुकद्दस सुलेमान ही थे। अब अपने खूनी रिश्तों का उनका कोई भाई नहीं था। तो अब यहाँ पर ऐसे महसूस होता है हमें कि जैसे मुकद्दस सुलेमान इस बात का जो है वो काफी गहरा तजुर्बा रखते हैं, और ये तजर्बा अगर उन्हें अपने पर्सनल जिंदगी से नहीं हुआ होगा, तो जो उनके अपने डैड थे, जो उनके अपने बाप मुकद्दस दाऊद थे, उनसे यकीनन उन्होंने ये तजर्बा हासिल किया होगा। क्योंकि हम देखते हैं कि इस भाई के तजर्बे को जिन्होंने अपने बाप से लिया, मुकद्दस दाऊद से, उन्होंने ये यकीनन अपनी जो स्टोरीज होती हैं बाप के साथ जो वाकयात जिंदगी में गुजरे होते हैं वो अपने बच्चों के साथ शेयर करते हैं। तो यकीनन उन्होंने भी जो वाकया था जाती जूलियत का, तो वो शेयर किया होगा अपने बेटे के साथ, और वो जानते हैं और वो समझते हैं भाई की मोहब्बत को, कि जब जाती जूलियत इसराइल के खिलाफ खड़ा हुआ था और मुकद्दस दाऊद के जो सारे भाई हैं वो भी साथ खड़े थे, और वहां पर मुकद्दस दाऊद की जो है अपने भाइयों की मुसीबत में एक जबरदस्त मिसाल मिलती है कि उन्होंने किस तरह से वहां पे अपने भाइयों की हेल्प की। और जब मुकद्दस दाऊद अपने भाइयों के लिए खाना लेकर जाते थे जंग के दौरान, तो फर्स्ट सैमुएल उसकी चैप्टर 17 उसकी वर्स 22 में लिखा है, और दाऊद अपना माल असबाब निगहबान के पास छोड़कर जंग में आप लश्कर में दौड़ कर गया
تو کیونکہ ان کے جو ہیں وہ ابھی چھوٹے تھے مقدس داؤد، اور وہ بھیڑ بکریاں چراتے تھے. ان کے بھائی جو تھے وہ فوج میں تھے، اور وہ ان کے لیے گھر سے کھانا جو ہے وہ ان کے لیے لے کے جاتے تھے. ساتھ ہی اپنی بھیڑ بکریاں بھی چراتے تھے، اور ساتھ ہی ان کے لیے جنگ میں کھانا لے جاتے تھے. تو یہ اس وقت کا واقعہ ہے، آپ لوگ سب لوگ بھی کافی اچھے سے بخوبی واقف ہیں. تو وہاں لکھا ہے کہ اس نے اپنے بھائیوں کی خیر و عافیت پوچھی، اور اسی محبت میں وہ جاتی جولیت سے جو ہے لڑا. اب شاید اسی لیے مقدس سلیمان نے جو ہے یہ بات لکھتے ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ بھائی کی محبت کیا معنی رکھتی ہے. یہ اسی لیے مقدس سلیمان لکھتے ہیں کہ دوست تو محبت دکھاتا ہے، اور بھائی جو ہے وہ مصیبت کے دن کے لیے پیدا ہوا ہے. تو میرے عزیزو، ہم بائبل مقدس میں سے اس ورس کو دیکھتے ہیں کہ اس ورس کا جو پہلا حصہ ہے کہ دوست محبت دکھاتا ہے. اب اس کا حوالہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کی مثال ہمیں ایوب کی کتاب کے چیپٹر 4 میں ہمیں جو ہے، جب ایوب کا ایک دوست نظر آتا ہے جس کا نام تیمانی الیفز ہے، اور وہ جب ایوب بہت مصیبت میں ہوتے ہیں تو بڑی محبت دکھاتے ہیں وہ انہیں، اور اظہار اپنی محبت کا کرتے ہیں. لیکن ایک انسان مصیبت میں ہے تو اب وہ دوستوں کے خالی منہ کے مطلب محبت کا اظہار کرنے کا کیا فائدہ آئے گا؟ کیونکہ دوست مصیبت میں ہے تو ہمیں اس کی مصیبت میں اس کے کام آنا چاہیے، اس کی مدد کرنی چاہیے. تو وہ جو دوست ہے تیمانی الیفز، وہ ان کو مصیبت سے نکالنے کے لیے کوئی ہاتھ نہیں پکڑا رہے انہیں، مطلب اس کا کوئی راستہ نہیں ہم وار کر رہے کہ کسی طریقے سے اس کی ہیلپ ہو جائے، مطلب اس کی مدد کر دیں کسی طریقے سے. جبکہ جو ایوب ہیں وہ اپنے دوستوں کو وہ اپنے بھائیوں کی طرح سمجھ رہے تھے، وہ اپنے بھائیوں کی طرح پیار کرتے تھے اپنے دوستوں کو. جب ان کے پاس ساری دولت جائیداد وغیرہ سب کچھ تھا تو وہ اپنے دوستوں کو بہت عزیز رکھتے تھے. اور پھر ایوب چیپٹر 6 اس کی ورس 12 میں لکھا ہے کہ میرے بھائیوں نے نالے کی طرح دغا کی، اور ان وادیوں کے نالوں کی طرح جو سوکھ جاتے ہیں. مطلب ایسے برے حالات میں ان کو چھوڑ دیا. تو اب یہاں پر اصل میں جو بھائی کا ورڈ انہوں نے یوز کر رہے ہیں وہ مقدس ایوب اپنے دوستوں کے حوالے سے ہی بات کر رہے ہیں کہ وہ اپنے دوستوں کو اپنے بھائیوں کا درجہ دیتے ہیں. لیکن تیمانی الیفز جو ہیں وہ خالی محبت تو دکھاتے ہیں، مگر بھائیوں کی طرح ایوب کا سہارا نہیں بن رہا وہ. تو اس کے جو دوسرے دو دوست بھی ہیں وہ بھی اسی طرح ہی نظر آتے ہیں. وہ بہت باتیں کرتے ہیں کہ تو بہت راست باز ہے، تو بہت ایسا ہے، تو بہت ویسا ہے، بہت تعریفیں کرتے ہیں. لیکن ان کی مصیبت کے کوئی ان کے جو نہیں کام آتے. ایک ان کے یہ تیمانی الیفز فرینڈ تھے، پھر ایک ظفر نماتی تھے، پھر بلد سوکھنی، اور یہ تینوں بس تعریفوں کے پل. تو اتنا راست باز تھا، تو ایسا تھا، تو ویسا تھا، خدا تیرے ساتھ تھا، اور یہ تھا اور وہ تھا، اور آج ایسا ہو گیا اور ویسا ہو گیا. تو خالی بس محبت ہی دکھاتے ہیں، وہ کہنے کا مطلب یہ ہے. لیکن مددگار کے طور پر مصیبت میں اس کے کام نہیں آتے ہیں. تو اسی وجہ سے مقدس سلیمان نے کہا ہے کہ دوست محبت دکھاتا ہے، اور بھائی جو ہے وہ مصیبت کے دن کے لیے پیدا ہوا ہے. اور دوستوں کی ایک مثال ہم مصرف بیٹے کی بھی لے سکتے ہیں کہ مصرف بیٹے کا بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب وہ پیسے لے کے اپنے باپ سے چلا جاتا ہے، تو جب اس کے پاس دولت ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، روپیہ پیسہ ہوتا ہے، تو اس کے دوست اس کے بڑے آگے پیچھے، اور وہ بڑے اس کے ہمدردیاں اور اس طرح سے دکھا رہے ہوتے ہیں. وہ اپنی ساری دولت، اپنے باپ کی جائیداد جو ہے وہ ان پہ اپنے دوستوں پہ لٹا رہا ہوتا ہے. تو ایک دن کیا ہوتا ہے، جب وہ ختم ہو جاتا ہے سب کچھ، تو دوست چھوڑ جاتے ہیں اس کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دوست صرف وقتی طور پر محبت دکھاتے ہیں اور اس کے بعد چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. تو میرے عزیزو، دوست ایسے ہی ہوتے ہیں، صرف اچھے وقت کے ساتھی. لیکن جو بھائی ہیں وہ مصیبت کے دن کے لیے پیدا ہوا ہے. یہ خدا نے ہمیں، کلام خدا میں ہمیں ملتا ہے کہ بھائی جو ہے وہ مصیبت کے دن کے لیے پیدا ہوا ہے، مصیبت کے دن کے لیے بنا ہے. تو آئیے بائبل مقدس میں سے بھائی کی اگزامپل کو دیکھتے ہیں کہ بھائی کی جو اگزامپل ہمیں جو ہے ایک بہت، ویسے تو بھائی بہت سارے ہیں کلام خدا میں، ہم دیکھتے ہیں تو ڈفرینٹ سٹوریز ہیں اور بہت سے بھائیوں کے ہمیں قصے ملتے ہیں.
لیکن ایز پر مائی نالج جو مجھے سب سے بیسٹ جو اگزامپل ملتی ہے وہ مقدس یوسف کی جو ہے. مجھے اس کے علاوہ اس سے زیادہ اچھی مثال مجھے نہیں سمجھ میں آئی کہ کس طرح سے مقدس یوسف نے جو ہے ہیلپ کی اپنے بھائیوں کی. اور جو ہماری آج کی ورڈز ہے وہ اس بات کو ثابت کرتی ہے. مقدس یوسف کی جو ہیلپ ہے وہ اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ کیسے انہوں نے اپنے بھائیوں کی ہیلپ کی. اور بالکل وہ مطلب ایکوریٹ جو ہے وہ فکس ہوتی ہے آج کی ورڈز کے حساب سے. تو مقدس یوسف کی جو زندگی جو ہے وہ بھی کچھ اس طرح سے تھی کہ کس طرح جب انہوں نے اپنے بھائیوں کی ہیلپ کی تھی. جب یعقوب کے جو دوسرے 11 بیٹے تھے اور ملک میں سوری کنعان میں کال پڑ گیا تھا, جب سارے ملکوں میں کال پڑ گیا تھا اور خوراک نہیں تھی اور سب بڑی مصیبت میں تھے. اور پھر جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ ملک مصر میں جو ہے وہ خورش موجود ہے اور وہاں سے ہم مطلب لے سکتے ہیں خوراک, تو جب وہ مصر کا رخ کرتے ہیں اور اس مصیبت میں جو ہے پھر کیا ہوتا ہے کہ اس ساری مصیبت میں مقدس یوسف ہی اپنے بھائیوں کے کام آتے ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو پیدائش کی کتاب جو ہے اس کا 37 چیپٹر جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر جو ہے اس کے بھائی سے بہت زیادہ حسد رکھتے تھے. اس کے بھائی اس قدر بغض رکھتے تھے اس کے ساتھ کہ مطلب کتنا حسد وہ کرتے تھے ان کے ساتھ. اب اس کے حسد کے پیچھے بھی کچھ چند وجوہات تھیں. اب جیسے میں آپ کے ساتھ بات شیئر کروں تو پیدائش کی کتاب میں جب کہاں پہ لکھا ہے چیپٹر میں آپ کو شیئر کرتی ہوں, 37 چیپٹر ہے اس کی ورس 7 میں جب مقدس یوسف جو ہے وہ خواب دیکھتے ہیں. چیپٹر 37 میں ہی 2 خواب اپنے وہ دیکھتے ہیں مقدس یوسف اپنے بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اب پہلا خواب وہ دیکھتے ہیں کہ جی بتاتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم سب جو ہے کھیت میں پولے باندھتے ہیں اور کیا دیکھتا ہوں کہ میرا پولا اٹھا ہوا ہے اور سیدھا کھڑا ہو گیا ہے اور تمہارے پولوں نے میرے پولے کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے اور اسے سجدہ کیا ہے. تب اس کے بھائی سے بہت خفا ہوتے ہیں, بڑے ناراض ہوتے ہیں کہ بھئی تو کیا مطلب ایسے کیا خواب ہمیں بتا رہا ہے کہ تو ہم پہ کیا سچ مچ میں سلطنت کرے گا یا تو ہم پہ تسلط ہوگا کہ لائک ہاں تیرا پورا کھڑا ہوا اور ہمارے پولے جو اس کو سجدہ کر رہے ہیں. اور اسی طرح سے آگے 10 ورس میں جب دیکھتے ہیں ہم ورس 9 میں جب وہ دوسرا خواب بتاتا ہے اپنے بھائیوں کو کہ میں نے پھر ایک خواب دیکھا ہے, تو وہ کچھ ایسے ہے, وہ انفیکٹ وہ اپنے باپ سے بھی شیئر کرتا ہے یہ خواب کہ میں نے دوسرا خواب دیکھا ہے کہ سورج اور چاند اور 11 ستارے جو ہیں وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. جبکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ مقدس یعقوب جو ہے وہ کتنے راست باز تھے اور وہ کس قدر یقین رکھتے تھے خواب پر, اور مطلب ان کو تھا کہ کس طرح کا خواب ہے اور اس کی تعبیر کیا ہوگی. تو وہ خود بھی سمجھ گئے تھے انفیکٹ, لیکن انہوں نے پھر بھی اسے ڈانٹا اپنے بیٹوں کے سامنے کہ لائک تو مطلب کیا تو نے دیکھا ہے کہ میں اور تیری ماں مطلب سورج و چاند وہ کر رہے ہیں اور 11 ستارے اس کے بھائی ہو گئے, تو کیا ایسے خواب بتا رہا ہے کہ کیا میں اور تیری ماں بھی تجھے سجدہ کریں گے اور تیرے بھائی بھی تیرے آگے جھکیں گے, جھک کر تجھے سجدہ کریں گے. تو اس بات سے اس کے بھائیوں کو اس سے حسد ہونے لگی تھی. لیکن اس کا باپ کیونکہ اس نے خود بھی مطلب آپ سب جانتے ہیں کہ کیسے اس نے برکت لی تھی اور کس طرح سے, تو وہ جانتا تھا یہ ساری باتوں کو, اس کے پیچھے کا بیک گراؤنڈ جانتا تھا کہ اس وقت یہ خواب آیا, کیونکہ وہ خود بھی چھوٹا تھا اور بڑے پر اس نے فوقیت پائی تھی. اور ایسے ہی وہ جانتا تھا کہیں نہ کہیں کہ یہ چھوٹا ہے اور جو ہے اپنے بھائیوں کو اس طرح سے خواب دیکھا تو یقیناً آگے چل کر ایسا ہی کچھ ہونے والا ہے. تو اسی وجہ سے بھی تھا کچھ اس کا پیار اس کے ساتھ زیادہ, اور کچھ دوسرا یہ بھی تھا کہ وہ اس کی بڑھاپے کی اولاد تھی, تو وہ اور اس کی اس وائف سے وہ بیٹا تھا جس سے وہ نہایت محبت کرتا تھا. تو کچھ یہ بھی وجوہات تھیں کہ وہ اپنے بیٹے یوسف سے بہت زیادہ پیار کیا کرتا تھا. تو اور پھر اسی پیار میں ہی اس نے جو ہے اس سے ایک خاص قسم کا چوگا یا ایک لباس ہوتا ہے جسے بکل مون قبا کہا جاتا ہے, بائبل مقدس میں اس کا نام ایسے ہی آیا ہے. اب یہ جو بکل مون قبا جو ہے یہ وہ ایک خاص قسم کا ایک چوگا ہوتا ہے جو 7 کلرز کا ہوتا ہے, اور جو اختیار کو ظاہر کرتا ہے کہ لائک جو بڑے ہونے کو یا مطلب
सल्तनत को मतलब या कुछ इस तरह के इख्तियार को निशानदही के तौर पर जो है रिवायती तौर पे जो है इस बात की निशानदही करता है कि ये। और वैसे भी उस टाइम पर ये जो बुकल मुनकुबा जो थी वो पहलोठों को पहनाई जाती थी और वही मतलब बड़ों को ही ज्यादा फोकियत होती थी छोटों पे। तो जब छोटे बेटे को जो मुकद्दस याकूब है उन्होंने ये चोगा पहनाया, उनको बनवा के खास तौर पर दिया, तो इस बात की भी जो है वो काफी जेलसी थी उसके भाइयों में कि जो है इसको पलोठे के बेटे को हक भी लाइक इसी तरह का उसको दिया जाता है, तो ये छोटा है फिर भी हमारा बाप इससे ज्यादा प्यार करता है और बुकल मून भी इसको पहनाई है। और इस तरह से वो उससे बाकी भाई जो थे वो यूसुफ से बहुत हसद और गुस्सा जो है वो करने लगे थे और मुख्तलिफ तरह से वो जो है अपने इस हसद को जो है नफरत का इजहार जो है वो करते थे। और फिर पैदाइश के 37 चैप्टर जो है उसकी 18 वर्स को अगर हम पढ़ना शुरू करें तो वहां पे भी लिखा है कि जब वो भेड़ बकरियां चराने जा रहे थे तो जो ही उन्होंने दूर से देखा कि यूसुफ भेड़ बकरियों को लेकर वापस आ रहा है और उन्होंने उसको कत्ल का मंसूबा बांधा, उसके कत्ल का मंसूबा बांधा और आपस में कहने लगे कि देखो ख्वाबों का देखने वाला आ रहा है, आओ अब हम इसे मार डालें और इसे किसी घड़े में डाल दें और याकूब से कह देंगे कि कोई बुरा दरिंदा इसे खा गया है, फिर देखेंगे कि इसके ख्वाबों का इंजाम क्या होता है। तो अभी आप खुद सोचें कि ये सारी बातें जेलसी में उन्होंने किस तरह से इसका मंसूबा बांधा कि इस तरह से ये ख्वाब देखता है और इसे इतना प्यार मिलता है तो क्यों ना हम मार डालें इसको। तो इसी मंसूबे को बनाते हैं वो और फिर जो होते हैं उसके दूसरे जो दो भाई होते हैं वो एक रूबन और जो यहूदा है वो उसे उन पर थोड़ा उन्हें वो थोड़े रहम दिल होते हैं और वो उन्हें उस बच्चे पर रहम आ जाता है तो वो अपने भाइयों को बताते हैं कि जी आ, हम इसे मार के जो है अपने सर हम क्यों मत गुनाह लें। तो इससे बेहतर है कहीं ना कहीं वो बचाना चाहते थे अपने इस भाई को कि किसी तरीके से इसको बचा लें इनसे क्योंकि ये तो सारे एका कर चुके हैं मनसूबा बांध ले इसको मार दें। तो उन्होंने बताई टेक्निक बताई कि हम जो है इसको मारते नहीं है और इसको जो है हम इस घड़े में डाल देते हैं, इसका ये जो बुक्कल मुनकुबा है इसको उतार लेते हैं और इस पर खून लगा देंगे और जाके अपने बाप को दिखा के बोल देंगे इसे कोई दरिंदा खा गया। तो ये बेसिकली प्लानिंग होती है रूबिन की और यहूदा की कि हम जब चले जाएंगे ये सारे तो उसके बाद में हम आके घड़े से अपने भाई को निकाल लेंगे और इस तरह उसकी जान बच जाएगी। तो फिर जब वो मान जाते हैं इस बात को कि ये बात ठीक है कि चले हम गुनाह अपने सर नहीं लेते तो हमें क्या फायदा मिलेगा इससे, तो हम इसको इस घड़े में डाल देते हैं। उतनी देर में वहां से एक इस्माइली काफिला गुजर रहा होता है तो फिर उन्हें ये तरकीब सोचती है कि हम इसको घड़े में फेंक चले जाएंगे ये मर जाएगा तो हमें क्या नफा मिलेगा, तो क्यों ना हम इसको इस काफिले के हाथ बेच देते हैं तो चलो हमारा कुछ फायदा भी हो जाएगा। तो ऐसे ही वहां से जो है जो एक मदियानी सौदागर और उसका काफिला इस्माइलियों का गुजर रहा होता है तो उस मदियानी सौदागर के हाथ जो है वो उसको 20 रुपए में जो है वो बेच डालते हैं अपने छोटे भाई को। तो उनकी अभी आप देखें कि किस कदर वो मतलब उनकी तफाकी देखें आपके अपने भाई का उनके दिल में किस तरह का प्लान करते हैं और किस तरह से सफाकी से अपने भाई को किसी और के हाथ में बेच देते हैं। तो फिर इस तरह से बहुत सारी मुसीबत उठाते उठाते जो है स्टोरी काफी लंबी है पूरी मतलब उसका चैप्टर है सारे तो आप सब भी जानते हैं बखूबी वाकिफ हैं, लेकिन जो इस बात को मैं बयान करना चाह रही हूँ मैं सिर्फ उसको थोड़ा समराइज करके आपको बता रही हूँ। तो किस तरह से फिर जो यूसुफ हैं वो मुसीबत उठाते उठाते जो मिस्र में जो है वो पहुंच जाते हैं और फिर जब उनके भाई उनको धोखा देते हैं तो कैसे बुरी हालातों से गुजर के वो मुल्क मिस्र में पहुंचते हैं। तो मेरा जो बात करने का मकसद है कि हम सब मतलब देखें, हम यहाँ पर रुकें थोड़ा और अपनी अपनी जिंदगी में जायजा लें कि लाइक हमारी भी जिंदगियां ऐसे ही हैं, बहुत सारे घरों में बहुत सारी फैमिलीज में सेम स्टोरीज जो हैं हमारी रिपीट हो रही होती हैं, वही सारी चीजें चल रही होती हैं।
تو ہم بھی اپنی زندگیوں میں، اپنی لائف میں یہ جائزہ لیں کہ یا ہمارے خاندانوں کے اندر اس قسم کی حمایت یا حسد موجود ہے، اور کیا کبھی آپ میں سے یا ہم کبھی کسی اپنے سے کوئی مطلب اس طرح کا کوئی دھوکہ کھا چکے ہیں، یا اپنے ارد گرد رہنے والوں سے مطلب اس طرح کی کچھ ہم نے کچھ برا کیا ہے کسی کے ساتھ، یا کسی نے ہمارے ساتھ کچھ برا کیا ہے، تو مطلب ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے اپنی زندگی پر۔ تو اگر ہم اس درد کو سمجھ سکتے ہیں یا ہمارے ساتھ ایسا کچھ گزرا ہوگا، تو ہی ہم یوسف کے درد کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس مصیبت سے گزرا ہوگا۔ وہ ایج کم تھی اس وقت اس بچے کی، اور کس طرح سے صفاقی سے اس کے بھائی اس کو ساتھ برا کرتے ہیں اور بیچ دیتے ہیں۔ تو ہمیں بھی اپنی زندگیوں کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ لائک ہم اگر بھائی ہیں تو ہم کیسے ہیں، اگر ہم خاندان کے کسی بھی رشتے میں ہیں تو ہم اپنے رشتے سے کتنے وفادار ہیں، ہم کوئی ایسی برائی تو نہیں کر رہے جیسے یوسف کے بھائی اس کے ساتھ برائی کر رہے تھے۔ تو میرے عزیزو، یوسف جو ایک ایماندار راست باز انسان تھا اور خدا پر بہت بھروسہ رکھنے والا انسان تھا، اور اپنے خاندان اور اپنے بھائیوں کی طرف سے ہونے والے ہر ظلم کا جو ہے وہ مقابلہ انہوں نے کیا۔ اور جب یوسف مصر کے بادشاہ ہو جاتے ہیں، لائک دیکھیں وہ کتنی مصیبتیں برداشت کرتے کرتے جیل میں، خواب اور پھر اس کی تعبیر، اور پھر کس طرح سے کرتے کرتے آخر کار وہ بادشاہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں، فرعون بادشاہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں، اور پھر ان کے خواب جب انہیں آتے ہیں، اور آپ سب کو جانتے ہیں، اسٹوری سے واقف ہیں آپ کے، وہ کس طرح بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتاتے ہیں، اور پھر بادشاہ اسی کو ہی جو ہے منصب پہ بٹھا دیتا ہے، منصب پہ، اور اسی کو بادشاہ جو ہے مقرر کر دیتا ہے، اپنی انگوٹھی اس کو دے دیتا ہے کہ سارے فیصلے تو ہی کرنا، کیسے اس کے ملک میں کال کے ٹائم پہ، اور کہ 7 سال کال پڑے گا، 7 سال افراد کی جو ہوئے گی وہ فصل ہوئے گی، اور پھر اس کے 7 سال بعد جو اگلے 7 سال جو ہوں گے وہ کال کے ہوں گے۔ تو بادشاہ نے اس کو کافی سمجھدار سمجھ کے سارا منصب اسی کو دے دیا، اور اسی کو ایک ٹائپ سے بادشاہ مقرر کر دیا۔ تو جب وہاں پر خوراک کی فراوانی ہوئی اور سارے ملکوں میں کال کا ٹائم سٹارٹ ہو گیا افراد کے بعد، تو جب اس کے بھائی خوراک کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب مصر میں پہنچے، جب انہیں پتا چلا کہ مصر میں خورش ہے، تو جب وہ مصر میں پہنچتے ہیں خوراک لینے کے لیے، تو آپ دیکھیں کہ یوسف نے مصیبت کے دن میں اچھے بھائی ہونے کا کیسا زبردست نمونہ پیش کیا اپنے بھائیوں کے ساتھ۔ حالانکہ اس کے بھائیوں نے، میں نے جیسے کہ آپ کو پہلے بیان کیا کہ کس کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا، لیکن اس نے اس مصیبت میں اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا کام کیا، کس طرح سے وہ مصیبت میں جو ہے اپنے بھائیوں کے کام آیا، اپنے خاندان کے کام آیا۔ تو یوسف نے ان سے کہا کہ ڈرو مت، حالانکہ اس کے بھائی سے ڈر گئے تھے جب انہوں نے پہچان لیا تھا اس کو، اور جب اس نے اپنا بتا دیا تھا کہ میں یوسف ہوں، تو وہ بہت ڈر گئے تھے کہ یہ تو اب ہم سے بدلہ لے گا، کیونکہ ہم نے تو اس کے ساتھ بہت برا کیا تھا۔ تو پھر بھی یوسف ان سے کیا کہتا ہے کہ ڈرو مت، کیا میں خدا کی جگہ پر ہوں؟ کیونکہ وہ راست باز تھا، وہ جانتا تھا کہ انہوں نے بھلے ہی میرے ساتھ برا کیا، لیکن وہ آج ایک اچھے عہدے پر ہے، ایک اچھی جگہ پر ہے، اور یہ سب کچھ اس کے پاس ہے کہ وہ اپنی فیملی کی ہیلپ کر سکتا ہے۔ تو وہ جانتا ہے کہ خدا نے اس کے ساتھ جو کیا ہے وہ کسی پلاننگ کے تحت کیا ہے، یہ سب کچھ جو ہوا ہے۔ تو اسی لیے وہ کہتا ہے کہ ڈرو مت، کیا میں خدا کی جگہ پر ہوں؟ تو اب آپ دیکھیں کہ یہاں یوسف کے پاس اختیار بھی تھا، عزت بھی تھی، دولت بھی تھی، سب کچھ تھا، اور سپاہی بھی تھے، لیکن یوسف نے کیا کہا؟ یوسف نے کیا بولا ان سے؟ چاہتا تو وہ ان سے بدلہ لے سکتا تھا، وہ ان کو سزا بھی دے سکتا تھا، کچھ بھی کر سکتا تھا، یا کسی اور طرح سے مطلب چاہے وہ کوئی اور ایسی سزا نہ دیتا، یا تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح، یا کچھ ایسا برا ان کے ساتھ کرتا کہ اس کو احساس دلانے کے لیے ہی چلو کر دیتا، تھوڑا ایموشنل بلیک میلنگ یا کچھ بھی کر سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اس نے کیا کہا ان سے؟ یوسف نے کہا کہ تم تو مجھ سے بدی کرنے کا ارادہ کیا تھا، تم نے تو مجھ سے بدی کرنے کا ارادہ کیا تھا، لیکن خدا نے اس بدی میں سے میرے لیے بھلائی کو پیدا کیا۔ لیکن کیا کیا خدا نے؟ اس بدی میں سے میرے لیے
भलाई को पैदा किया ताकि मैं बहुत से लोगों की जान बचाने का सबब बनूं। तो देखें किस तरह से उन्होंने इसके साथ बुरा किया, और यूसुफ, क्योंकि खुदा यूसुफ के साथ था और खुदा ने किस तरह से यूसुफ ही को वसीला बनाया उनकी मदद करने के लिए, ताकि उनको भी फिर इस बात का एहसास हो। तो इसलिए यूसुफ ने उनसे कहा था कि डरो मत। अब पैदाइश चैप्टर उसका 50 चैप्टर्स की वर्स 21 आयत में वो कहता है कि मैं तुम्हारी और तुम्हारे बाल बच्चों की परवरिश करता रहूंगा। अब आप खुद सोचें कि उसकी रहम दिली का आप अंदाजा लगाएं मुकद्दस यूसुफ की, कि वो, मैंने आपको जैसे पहले बताया कि वो कुछ भी बोल सकता था, उन्हें बदला लेने के लिए थोड़े दिन के लिए टॉर्चर कर सकता था, एहसास दिलाने के लिए सही, लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया। बल्कि उसने क्या कहा कि खुदा ने तुम्हारी बदी में से मेरे लिए भलाई पैदा की है, और आगे उनके साथ मजीद नेकी के लिए उसने क्या बोला है कि मैं तुम्हारी और तुम्हारे बाल बच्चों की परवरिश करता रहूंगा आने वाले पूरे 7 सालों तक, जब काल का साल है और जब कहीं पे कोई काम नहीं होना, खेतों में कहीं पे कोई ऐसी चीज पैदा नहीं होनी, तो वो सारा कुछ, इसका मतलब ये कि अगले पूरे 7 सालों तक पूरे अपने बहन भाइयों के सारे बच्चों को पालता रहेगा, उनकी परवरिश करता रहूंगा। तो देखें, यूं उसने अपनी मुलायम नरम बातों से अपने भाइयों और उसकी औलाद की खातिर जो है वो जमा की, और इस बात ने, इस वर्स को जो है, इस वर्स में साबित कर दिया इस बात ने कि दोस्त जो होते हैं हर वक्त जो है मोहब्बत ही सिर्फ दिखाते हैं, और भाई जो हैं वो मुसीबत के दिन के लिए जो हैं वो, भाई जो है वो मुसीबत के दिन के लिए पैदा हुआ है। तो अब सवाल ये है कि क्या हम अपने खानदान में यूसुफ की तरह हैं? क्या हम अपने खानदान में यूसुफ की तरह हैं, जो अपने भाइयों की मोहब्बत, जो अपने भाइयों की मुसीबत में काम आता है, और अपने खानदान के मुश्किल के वक्त जो है वो उन्हें अपलिफ्ट करता है? हमें अपनी जिंदगी पर गौर करने की जरूरत है मेरे अजीजों, कि हमें यूसुफ की तरह अच्छा भाई बनना है, यूसुफ की तरह अच्छा भाई बनना है, ना कि उसके दूसरे भाइयों की तरह जो उससे हसद रखते हैं। तो मेरे अजीजों, हमें अपनी जिंदगी पर गौर करने की जरूरत है कि हम यूसुफ बने, अपनी जिंदगी में दूसरों की मदद करें, एक अच्छे ईमानदार बने, एक अच्छे रास्तबाज बने, तभी ये बात हमारी जिंदगी से जाहिर होगी कि हम अच्छे रास्तबाज हैं। वरना जब तक हम अपनी जिंदगी में कोई प्रैक्टिकली कोई ऐसी चीज करते नहीं है, तब तक हमारी जिंदगियों से नहीं पता चल सकता कि हम रास्तबाज हैं या नहीं। तो जब हम अपने भाई की मुसीबत में उसके काम आते हैं, तो ही हम एक अच्छे रास्तबाज बन सकते हैं। तो खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बड़ी बरकत दे। आमीन।